جشن میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم منانے کا سب سے بہترین طریقہ ارشاد فرما دیں. سب سے بہترین طریقہ تو یہی ہے کہ شریعت کے دائرے میں منایا جائے مضامیر سے اور خلاف شرع حرکات سے بچا جائے اور حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے وہ فضائل جو واقعی فضائل ہیں جو قرآن سے اور احادیث صحیحہ سے ثابت ہیں ان کو ادب کے ساتھ اور تعظیم کے ساتھ شرعی طریقے پر شرعی مجمع میں بیان کیا جائے. مجمع بھی ادب کے ساتھ بیٹھے, تعظیم کے ساتھ بیٹھے, اور جو لوگ اس کو بیان کرنے والے ہوں وہ بھی باشرہ ہوں اور ادب اور تعظیم کے ساتھ صحیح صحیح واقعات بیان کریں اور تلاوت کریں, اور جو معتمد متشرع پابند شرع شعرا ہیں کہ جن کے کلام میں شرعی لازش نہیں ہے, خصوصاً اعلی حضرت مفتی اعظم حجت الاسلام اور دوسرے سنی شعرا, ان کا کلام خوش الہانی کے ساتھ پڑھا جائے, صلاۃ السلام پڑھا جائے, اور اس کے ساتھ ساتھ بد مذہبیت کا وہابیت کا جو میلاد کو بدعت اور شرک کہتے ہیں اس کا بھی رد کیا جائے.